أشعبتن حرمي پاک کی فضا خوشاوطن حرم پاک کی فضا محو التجا میں تھا زبان خدا سے عرض و گزارش کی انتہا
جیسے میرے پا حتیم میں میرے سجدوں کی کیفیت تھی عجب جب زمین پتھی ذہن کہکشا میں تھا خاموش تھے دل درِ کرم پہ صدا صدا دے رہا تھا عشقوں سے جو ملتزم پکڑے تھے میں ان گداؤں میں تھا زبان خاموش تھے دل مجھے یقین ہے میں پھر بلایا جاؤں
کے یہ سوال بھی شامل میری دعا میں تھا. خوشا فضا